बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है जाफरी है। आपको अपने ब्लॉग में खुशामदीद कहते हैं। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। और ख़ान साहब की रिहाई के हवाले से जो ख़बरें चल रही हैं अब आहिस्ता आहिस्ता, मैं या तो इस हवाले से बहुत बड़े तरीके से गलत हुई और या बहुत बड़े तरीके से सही हूँ, क्योंकि अब अगर आप उन तमाम ब्लॉग्स की, उन तमाम ख़बरों की जिनकी बहुत ज़्यादा एक इंटेंसिटी बड़ी थी कि भाई ईद से पहले, ईद से पहले, ईद से पहले, अब वो थोड़े से मध्यम हो गई है कहानी। अब बिल्कुल हल्का सा ना आपको उस पर टेपरिंग ऑफ नज़र आती है। ईद के लगभग, ईद के राउंड अबाउट आपको सुनने को मिलती है। वो क्या है, वो स्ट्रैटेजी क्या है, मुझे क्या महसूस होता है, उसके हवाले से खबर क्या है हमारे पास, वो आपके साथ शेयर करेंगे। इसहाक डार चाइना के दौरे पर गए हैं और उससे मिलती जुलती किस हवाले से गए हैं, उसमें मेन एजेंडा क्या है, पाकिस्तान भारत के हवाले से सबसे अहम बात उसमें क्या जो है पाकिस्तान के लिए इंतहाई क्रूशल है, और उस हवाले से पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी खबर आज आई है जिसका ताल्लुक इस दौरे के साथ भी मिलता हुआ हमें नज़र आता है। और तीसरी और आखिरी खबर डेफिनेटली जो रिजर्व सीट्स के ऊपर मामला आज जो उसकी केस की सुनवाई हुई, उसके हवाले से आपको डिटेल्स बताएंगे। मगर स्टार्टिंग ऑफ फ्रॉम इमरान खान की रिहाई, इमरान खान बाहर आ रहे हैं, इमरान खान ईद से पहले बाहर आ रहे हैं, इमरान खान ईद से पहले बाहर आ रहे हैं। ये खबरें आपको हर ब्लॉग पे, हर तज्जिया निगार पे, यहाँ तक कि जब सेठी से बात हुई, बात जो है उस हवाले से भी उस प्रोग्राम में भी आप देखें तो आपको यही चीज़ें नज़र आती हैं। मगर वक्त के साथ साथ वो एक जो एकदम पीक हिट की थी इस खबर ने, वो अब आहिस्ता आहिस्ता टेपर ऑफ होती हुई हमें नज़र आती है। मेरे नज़रिए के मुताबिक, मेरी सोच के मुताबिक, मेरे एनालिसिस और उसके अलावा जो खबरें, जो लोगों से मेरी बातचीत हुई है, उस हवाले से जो मुझे लगता है उस सब में वो ये है कि जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वो जो पाकिस्तान की फौजी क़यादत है, जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, जिसने इतना अरसा एक मनफी रवैया, एक मनफी जो ओवरऑल सेंटिमेंट है, एहसास है पाकिस्तान के अवाम में उन्होंने महसूस किया, पाकिस्तानी फ़ौज के हवाले से उसको ब्रिज करना चाहते थे, उसको वो एक पॉजिटिव सेंटिमेंट में चेंज करना चाहते थे। और वो ये अल्लाह की तरफ से ही जो मोदी ने एक जो है बेवकूफ़ी की, जलील भी हुआ, मगर उसके नतीजे में पाकिस्तानी अफवाज की साख काफ़ी ज़्यादा बेहतर हुई है और लोगों का पॉजिटिव सेंटिमेंट है। ये खबर जो है ये हकीकत में तब्दील हो या ना हो, आप इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि इस खबर ने जो उस जंग के खत्म होने के बाद एकदम इस इशू ने दोबारा से खड़ा होता कि खान को बाहर नहीं निकाला, जंग भी हो गई, ये भी हो गया, वो भी हो गया, लेकिन इमरान खान से नफरत की सूरत खत्म नहीं हुई और इमरान खान के खिलाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ अभी भी महाज जारी है और ये है और वो है। मगर वो सब नहीं हुआ, वो इंतहाई खूबसूरती के साथ मैनेज हो गया एक मुलाकात की खबर से कि जी एक गैर सियासी शख्स जो है जेल में जाके खान साहब से मिला है और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो तय पा गई हैं, चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं और इंशाअल्लाह ताला जल्द इमरान खान जेल से बाहर होंगे। जिससे जो एक गुस्सा था, जिससे जो एक तहरीक चलाने के लिए मोटिवेशन थी, जिससे अगर वो सेंटिमेंट जो कि पाकिस्तानी अफवाज के हक में जा रहा था और जड़ें पकड़ने की कोशिश पाकिस्तानी अफवाज कर रही है कि वो सेंटिमेंट अब जड़ें पकड़े, वो अपरूट हो सकता था, वो डिस्टर्ब हो सकता था, चीज़ें वापस खराबी की जानिब जा सकती थी। वो एक खबर ने, एक मुलाकात की खबर ने वो सब का सब मैनेज कर लिया है। खान साहब बाहर आए या ना आए वो एक बात के मसला है, वो बाहर आना कितना ज़रूरी है उसके ऊपर एक ब्लॉग में पहले कर चुका हूँ। सो मेरे ख्याल में ये जो खबर एकदम आसमान पर गई थी और अब आहिस्ता सा टेपर हो रही है, उसके बारे में जिन लोगों ने वो खबरें दी थी वो भी मोहतात हो रहे हैं मजीद उस हवाले से। तो ये हालात और वाक़यात जो है ये इस चीज़ की तरफ मेरे नज़दीक जो है एक मैनेजमेंट टूल के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। खान साहब मेरे नज़दीक फ़ौरन कुछ ही अरसे में ईद से पहले वगैरह वाला जो सीन है बाहर आते मुझे नज़र नहीं आ रहे। अगर ये मसला हो तो फिर बाकी जो यूट्यूबर्स के चैनल्स बंद करने की बात आज सदीक जान के हवाले से या बाकी एक दो यूट्यूबर्स के हवाले से जो बातचीत हुई है कि जिनके यूट्यूब चैनल्स बंद करवा दी जाएंगे, वो बात वहाँ तक ना जाए। सो ये कहानी जो है ये इंतहाई अहम है, इसके ऊपर नज़र रखना इंतहाई ज़रूरी है और इसकी बारीकियों को समझना भी इंतहाई ज़रूरी है। और जहाँ तक बात बारीकियों की है तो पाकिस्तान और भारत के बीच में जो सबसे ज़्यादा सेंसिटिव और बारीक जिसे कहते हैं ना थिन रेड लाइन है, वो पाकिस्तान का पानी है। जिस हवाले से पाकिस्तान जो है वो भारत को लेटर भी लिख चुका, भारत उसका रिस्पॉन्स भी दे चुका
اور اس کے علاوہ اب بھارت کے اوپر انٹرنیشنل پریشر برطانیہ کی جانب سے بھی آ چکا. مگر اپنی اس ہزیمت کو، اپنی اس بے عزتی کو بچانے کے لیے بھارت کے پاس اور کوئی راستہ نہیں سوائے اس کے کہ وہ اب پاکستان کے اس کے اوپر ضد لگا کے بیٹھ جائے، جو کہ وہ بیٹھ گیا ہے. مگر اس سب کو دیکھا دیکھی، جیسا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ چین نے جو بھارت کے ساتھ ایک پولی پولی ڈھول کی شروع کی ہے اروناچل پردیش کے حوالے سے کہ جی ہم نام بدلنے لگے ہیں، یہ ہمارا علاقہ ہے، تو وہ ایک ریزن جو ہے بھارت کے بھی کان کھڑے ہو گئے ہوں گے کہ اس کو جواز بنا کر تو ہمارا جو برہما پتر دریا ہے اس کا پانی نہ روک لیا جائے. اور اب جو سی پیک کا ایک فلیگ شپ پروجیکٹ ہے مومن ڈیم، اس کے اوپر ایمرجنسی بنیاد کے اوپر کنسٹرکشن کے پروسیس کو تیز کر دیا گیا ہے اور اس کو وقت سے پہلے کمپلیٹ کرنے کے حوالے سے بہت زیادہ کوششیں کی جا رہی ہیں، جس کا مقصد جو ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان کو اگر بھارت کی طرف سے کسی قسم کا کوئی آبی جارحیت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جب تک یہ معاملہ ریزالو ہو تو پاکستان کے ریزروز جو ہیں پانی کے وہ انتہائی بہترین حد تک ہو، کیونکہ مومن ڈیم جو ہے 800 میگا واٹ بجلی بھی بناتا ہے اور اس کی کیپیسٹی ہے کہ وہ بنائے گا، اور 300 ملین جو گیلن ہے روزانہ کا پانی جو ہے پینے کا وہ پاکستان کے لیے جو ہے وہ سٹور کر سکتا ہے. یہ سوات، دریائے سوات کے اوپر ہے، KPK کے اندر اس کی لوکیشن آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں پر اس کو جو ہے کنسٹرکٹ کیا جا رہا ہے اور پاکستان کی ڈرنکنگ واٹر سپلائی کے لیے انتہائی اہم اور انتہائی کروشل پروجیکٹ ثابت ہوگا یہ جب کمپلیٹ ہو جائے گا. اور اسی وجہ سے اس کو تیزی سے کمپلیٹ کرنے کی طرف جو ہے پاکستان اور چین نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کو ایمرجنٹ بنیادوں کے اوپر تیزی سے کمپلیٹ کیا جائے. اور اسحاق ڈار بھی چین میں جو آج گئے ہیں ہماری انفارمیشن کے مطابق، اس میں میجر جو ایک آپ کہہ لیں کہ ایجنڈا آئٹم ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے آگے جا کے مستقبل کے اندر کس طرح سے یہ جو اگر پانی کا مسئلہ جو ہے یہ کوئی ہاربل موڑ لیتا ہے تو چین اور پاکستان نے اس کے اوپر کس طرح سے کوآرڈینیٹ کرنا ہے، کس طرح سے ایک دوسرے کے انٹرسٹ کو دیکھنا ہے. تو کیونکہ یہ ساری کہانی جو ہے انتہائی ڈیلیکیٹلی بیلنس ہے ورلڈ پاورز کے ساتھ، تو اس وجہ سے اب اس سے آگے جو بھی چیس کی موو ہوگی وہ انتہائی کروشل ہوگی. سو دیٹ از وائی یہ والا جو پاکستان انڈیا کا فرنٹ ہے اس پہ یہ میرے خیال میں جو سب سے لیٹسٹ اور امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. آج تاریخ جو ہے وہ آگے چلی گئی ہے، ابھی تک تو سیز فائر جو ہے وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے مینٹین ہو رہا ہے. پاکستان جو ہے وہ اس کے ساتھ کمیٹڈ ہے. بھارت جو ہے وہ کبھی آپریشن سندور 2 کی بات کرتا ہے تو کبھی کوئی بات کرتا ہے. خیر اس حوالے سے گورو آریہ بھی بہت سارے مشورے دے رہے ہیں کہ جی آپ ہمارے جو ہیں وہ نیول شپس اڑا دیں یا جو کوئی بدلہ لیں. اب جو کہ بہت بڑا سوال یہ اٹھتا ہے جب بھارتی جو یوٹیوبرز ہیں یا جو چینل کے لوگ ہیں وہ یہ بات کرتے ہیں کہ اگر وہ جیت گئے ہیں تو پھر بدلہ کس چیز کا لینا ہے. تو بڑی سیلف کانٹرڈکٹری سی بات ہے. واپس آ جاتے ہیں ہماری جو یہ ریزرو سیٹس کا کیس ہے اس حوالے سے. سنی اتحاد کونسل کے وکیل نے وہی جو کہ وہ ایک دن پہلے بھی ان کی جرا تھی، جو ان کی بنیادی کنٹینشن ہے کہ بھئی 13 ججز کے بینچ نے، فل بینچ نے یہ کیس سنا ہے. اس کا ریویو 13 سے کم کے ججز جو ہے وہ نہیں بیٹھ کر سکتے. اس کو کم از کم 13 یا اس سے زیادہ ججز جو ہیں اس ریویو کو دیکھیں گے. مگر جیسا کہ آپ جانتے ہیں جیسے سائشہ ملک، جیسے شکیل عباس، یہ دونوں نے اس کے اوپر فیصلہ پہلے سے دے دیا ہوا. انہوں نے اپنے آپ کو ریکیوز نہیں کیا، اس سے الگ نہیں کیا اس کیا کہتے ہیں کیس کی پیروی سے، مگر وہ بیٹھے نہیں وہاں پر. جو پی ٹی آئی کے وکیل ہیں ان کا کہنا یہی تھا کہ بھئی 13 ججز کم از کم ہو تو پھر بات ہے، ورنہ یہ جو ہے موضوع نہیں ہے. اسی چیز کے اوپر آج بحث ہوتی رہی اور بات جو ہے وہ آگے اس سے نہیں چلی. بار بار کہتے تھے کہ آپ اپنے دلائل دیں، اپنے دلائل دیں. انہوں نے کہا کہ میرے دلائل آج مکمل نہیں ہوں گے. بات اب آگے چلی گئی ہے. مگر حقیقت اس بات کی اگر آپ سمجھیں کہ وہ جلد سے جلد ختم کرنا چاہ رہے ہیں، ایک ارجنسی نظر آ رہی ہے حکومت کے چہیتے ججز کی جانب سے اس کیس کو نپٹانے کی، اور جو سیٹیں ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون کو دینے کی خاص طور پہ. اور پی ٹی آئی کا میرا خیال ہے وہ ڈنگ مکمل طور پر نکالنا چاہتے ہیں، یا وہ پی ٹی آئی کا ڈنگ مکمل طور پر نکالنا چاہتے ہیں، یا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ڈنگ مکمل طور پر نکالنا چاہتے ہیں، یا پھر وہ پاکستان تحریک انصاف کو کسی ایسی پوزیشن میں آنے کی جو ہے سچویشن اس میں نہیں آنے دینا چاہ رہے جہاں سے وہ کسی بھی قسم کا تھریٹ بن سکے. اگر لیٹر آن آفٹر بجٹ خان صاحب باہر آتے ہیں اگست سپٹمبر میں یا جولائی اگست میں، تو جو نمبرز گیم ہے وہ حکومت کے پاس اتنی سٹرونگ ہو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اگر ایمان ڈگمگا بھی جائے تو معاملات جو ہیں وہ بہت زیادہ مشکلات کی طرف نہ جائیں.
سو اسی لیے جو بارگیننگ پاور ہے پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمان کے اندر، اس کو نیوٹرلائز جلد سے جلد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے میرے نزدیک، اور ہوگا جیسا کہ وہ چاہ رہے ہیں۔ 26 فیضانی ترمیم کے بعد ہم خبریں تو دے سکتے ہیں، ہم تجزیہ تو کر سکتے ہیں، ہم اس کے اوپر تنقید تو کر سکتے ہیں کسی حد تک، مگر ہونا وہی ہے جو کہ پہلے سے چاہا جا رہا ہے، اور اس کا آپ نے اپنی آنکھوں کے سامنے ابھی تک جتنے بھی کیسز لگے ہیں، چاہے وہ آئینی ترمیم کے حوالے سے ہو یا باقی کسی معاملے کے حوالے سے، ان کا نتیجہ یقیناً ویسا ہی آ رہا ہے جیسا کہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے۔ ڈکٹیشن کہہ لیں یا گائیڈنس یا حکومتی جو اس وقت ارینجمنٹ ہے اس کی فیور میں ہی آتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو اس کے بعد جب ایکویشن بنے گی تو اس ساری ایکویشن میں پاکستان تحریک انصاف پارلیمان کے اندر کسی قسم کا کوئی کھپ رولا، کوئی ڈسٹربنس کریٹ کرنے کی پوزیشن میں شاید نہ رہ جائے، اور یہی وہ وقت ہوگا جس کے بعد خان صاحب کے باہر آنے کا شاید وقت ہوا چاہے گا۔ مگر اس سب سے پہلے چیزیں یہ ساری کی ساری آپ کی آنکھوں کے سامنے ہیں۔ پالیٹکس از ویری انسرٹن، ایک دن ایسے گھڑی میں تولا اور گھڑی میں ماشا، اس سب کو آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرتے رہیں گے۔ کل دوبارہ ملتے ہیں انشاءاللہ، زندگی رہی تو۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔